السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام, شاعر اسلام حضرت مولانا فضیل احمد صاحب ناصری دامت برکاتہم کی تیار کردہ حالات حاضرہ پر بہت ہی عمدہ کلام آپ کی عمدہ سماعتوں کے حوالے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. پھر فضائے نیلے گوں میں انقلاب آنے کو ہے, پھر فضائے نیلے گوں میں انقلاب آنے کو ہے. ظلمت شب کہہ رہی ہے آفتاب آنے کو ہے. جبرائیلی فوج ہے, جبرائیلی فوج ہے, پوری طرح سے مستعد. اس کا مطلب ہے پیام فتح بابا نے کو ہے, اس کا مطلب ہے پیام فتح بابا نے کو ہے. اور درد کا حد سے گزرنا ہے دلیل عافیت, درد کا حد سے گزرنا, درد کا حد سے گزرنا ہے دلیل عافیت, ہے دلیل عافیت. اس صدی کا سب سے طاقتور جواب آنے کو ہے, اس صدی کا سب سے طاقتور جواب آنے کو ہے. ظلمت شب کہہ رہی ہے آفتاب آنے کو ہے. اور گردش دوراں لگانے کو ہے پھر الٹی زقند, گردش دوراں لگانے, گردش دوراں لگانے کو ہے پھر الٹی زقند. پھر سے ملت کے بڑھاپے پر شباب آنے کو ہے, پھر سے ملت کے بڑھاپے پر شباب آنے کو ہے. اس کا مطلب ہے پیام فتح بابا آنے کو ہے. اور لوگ آئیں گے سنم خانے سے کعبے کی طرف, لوگ آئیں گے سنم خانے, لوگ آئیں گے سنم خانے سے کعبے کی طرف. غیب کے پردے سے پھر نوری خطاب آنے کو ہے, غیب کے پردے سے پھر نوری خطاب آنے کو ہے. پھر سے ملت کے بڑھاپے پر شباب آنے کو ہے. اور متحد ہونے کو ہے پھر نو نہالان حرم, متحد ہونے کو ہے, متحد ہونے کو ہے پھر نو نہالان حرم. پھر سے امت کے لیے, پھر سے امت کے لیے اصلی نصاب آنے کو ہے, پھر سے امت کے لیے اصلی نصاب آنے کو
درے سے پھر نوری خطاب آنے کو ہے، اور چاک کر اے قوم مسلم، چاک کر اے قوم مسلم، مصلحت کی چادر، چاک کر اے قوم مسلم، چاک کر اے قوم مسلم، مصلحت کی چادر، مصلحت کی چادر، نصرت غیبی فلک سے، نصرت غیبی فلک سے بے نقاب آنے کو ہے، نصرت غیبی فلک سے بے نقاب آنے کو ہے، پھر فضائے نیل گھومے انقلاب آنے کو ہے، اور دیکھ لو وہ جا رہا ہے کفر میلے کی طرف، دیکھ لو وہ جا رہا ہے، دیکھ لو وہ جا رہا ہے کفر میلے کی طرف، کفر میلے کی طرف، بدھ کدے پر پھر براہی میتاب آنے کو ہے، آزروں پر پھر براہی میتاب آنے کو ہے، نصرت غیبی فلک سے بے نقاب آنے کو ہے، اور ناؤ کاغذ کی سمندر، ناؤ کاغذ کی سمندر میں چلے گی کب تلاک، ناؤ کاغذ کی سمندر میں چلے گی کب تلاک، قیصر و کسرا پہ فاروقی عذاب آنے کو ہے، قیصر و کسرا پہ فاروقی عذاب آنے کو ہے، آزروں پر پھر براہی میتاب آنے کو ہے، اور بلبلے گانے لگیں، بلبلے گانے لگیں، چلنے لگیں موج نسیم، بلبلے گانے لگیں، بلبلے گانے لگیں، چلنے لگی موج نسیم، شاخ گل پر ناصری تازہ گلاب آنے کو ہے، شاخ گل پر ناصری تازہ گلاب آنے کو ہے، پھر فضائے نیل گھومے انقلاب آنے کو ہے، اس کا مطلب ہے پیام فتح باب آنے کو ہے، اس صدی کا سب سے طاقتور جواب آنے کو ہے۔